पेश है गुड मॉर्निंग J&K। कोई जुमे हस्ती से तू उभरा है मानिंदे हुबाब, कोई जुमे हस्ती से तू उभरा है मानिंदे हुबाब, इस जियां खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। आप सभी देखने वालों का इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K के एक और ताज़ा शुमारे में हमारी तरफ से प्यार, खुलूस, ताज़ीम और तकरीम भरा सलाम कबूल करें और हर दिन की तरह हज़ब मामूल हमारे लबों पर हमारे नाज़रीन के लिए, हमारे देखने वालों के लिए यही दुआ कि आप लोग जहां कहीं भी रहें खुश खुर्रम रहें, बस तो सलामत रहें। अल्लाह ताला आपकी कोशिशों में आपको कामयाबी अता करे और आपकी काविशें रंग लाएं, हमारी तो यही दुआ है। नाज़रीन मोहतरम, ज़िंदगी वही, लेकिन ज़िंदगी का एक नया दिन। आपकी सूरत हाल शायद पुरानी हो सकती है लेकिन दिन नया है। जैसे कि अहमद फराज साहब कहते हैं कि रात जब किसी खुर्शीद को कत्ल करे, सुबह एक नया सूरज तराश लाती है। ये सुबह जो है न सिर्फ एक नया सूरज तराश लाती है, ये नए इम्कानात लेके आती है, नई पॉसिबिलिटीज़ लेके आती है। बस ज़रूरत इस बात की है कि हम थोड़ा सा अपने अप्रोच को टटोलें कि इस नए दिन को हम किस तरह से अप्रोच कर रहे हैं, इस नए दिन को किस तरह से हम सर्व करने का मंसूबा बना रहे हैं। क्योंकि हमेशा ये होता है कि वी लिव इन द पास्ट, हम अपने माजी में रहते हैं, हम अपने हाल को जीना भूल जाते हैं। आज ये मौका है कि हम अपने हाल को सुधार सकते हैं, अपने मुस्तकबिल को रोशन बना सकते हैं। बस शर्त ये है कि हमें इस बात का एहसास हो, एक तो इस एहसास की बेदारी हमारे दिलों में हो और फिर इसी के मुताबिक हम मंसूबे बनाएं और फिर एक्शन करें, हम हरकत करें, हम तकदो करें, हम स्ट्रगल करें। यही ज़िंदगी का लुब-ए-लुबाब है, यही ज़िंदगी का एसेंस है। खैर, इस अच्छी बात के साथ प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। आज प्रोग्राम में शर्फ मेज़बानी मुझे हासिल रहेगा। मैं हूं काजी मोहम्मद अमार और मेरे साथ रहेंगे अशफाक हाफिज़ी। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल हुजूर? अल्हम्दुलिल्लाह, सब ठीक? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है। नाज़रीन मोहतरम, मेरी तरफ से भी प्यार और खुलूस बड़ा इस्तकबाल। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी दोस्त खुश खुर्रम होंगे, सच सलामत होंगे और अपने ज़िंदगी के नेक मामलात में रवा दवा होंगे। चूँकि अमार साहब आप ज़िंदगी के तजुर्बे बता रहे थे और ख़ास तौर से आम ज़िंदगी में बहुत सारी चीज़ों का मुशाहिदा होता है, बहुत सारे तजुर्बों का मुशाहिदा होता है और उसमें तकदो ज़रूरी है जिसकी आपने बात की। अच्छा, इन तकदो लफ्ज़ से मुझे एक चीज़ कनेक्ट हुई। आजकल चूँकि ख़ास तौर से बच्चों की जो है छुट्टियाँ चल रही है जी गरमाई तातीलत, और उनकी वो तकदो आजकल कुछ ज़्यादा ही जा रही है। घर पर मातामाल और मातामाल पर गाशी बसम, क्योंकि कज़न्स आते हैं, बैठते हैं, उनके साथ उठना बैठना होता है और बड़ा ही खूब मज़े करते हैं गर्मियों में। और गर्मियों में कुछ चीज़ें बढ़ जाती है, शिद्दत बढ़ जाती है कुछ चीज़ों की। अक्सर से मोल मोज आसान वनान कि छुट्टी गई गई, यम बच्चे दोस्त स्कूलस मज आवरारसी सत वन ज्यादा नजर गुजर पेवान थावन और बच्चों पे तो रखनी है नजर गुजर। आजकल खास तौर से डिजिटल टेक्नोलॉजी का दौर है और डिजिटल टेक्नोलॉजी में बच्चे अब इस दौर में आने की कोशिश करते हैं। इस दौर में वो
جو لڑنے کی آپ نے بات کی کہ اس میں ایک کوشش کی اپروچ کی آپ نے بات کی، اس اپروچ کو اڈاپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، بٹ اس میں وہ کہیں پر خامیاں ان کو رہ جاتی ہیں کیونکہ بچے ہوتے ہیں، نادانی ہیں اور انہیں سکھانا پڑتا ہے، وہاں پہ پیرنٹل گائیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے، اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے زمانے میں خاص طور سے بچے ڈیجیٹل ورلڈ کی اور زیادہ راغب ہوتے ہیں، چونکہ آفٹر کووڈ-19 آپ جانتے ہیں ڈیجیٹل کلاسز جیسی شروع ہوئی، سکرین ٹائم بڑھ گیا، اور بٹوار اس میں ڈیوٹی تمہ پتہ ژندروار پہ سمر ویکیشن تمہ وز تہ کر مےٚ یہے گزارش کہ ون یہ ویکیشن یمن بچن، یہ جو دن ہے، یہ جو تعطیلات کے دن ہیں، تو جیسے ہم منصوبہ بندی ان کے ورک پلیس کے بارے میں کرتے ہیں، ویسے ہی منصوبہ بندی ان کی جو ویکیشنز ہے وہ کس طرح سے ہم صرف کریں، ان کو کیسے ہم لبریٹ کریں، ان کو کیسے ان کا جو ذہنی دباؤ تناؤ ہے اس کو ہم کیسے کم کریں، کیونکہ اوور دی ایئرس جیسے کہ آپ نے کہا کہ آفٹر کووڈ یہ جو اسکرین ٹائم بڑھ گیا، یا جس طرح کی آج زندگی ہے اس میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ نہ صرف بڑے بلکہ بچے بھی اب ذہنی دباؤ اور تناؤ کا شکار ہو رہے ہیں، جو اسٹریس لیولز ہیں وہ بڑھ گئی ہیں، اس حساب سے بھی اب والدین اور ٹیچرز پہ یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ہمارے جو یہ بچے ہیں یہ لۄکچار یُس یہ چھُنہٕ واپس یِوان کہین، اتھ چھِ سٲری بڑٕ ٹاٹھ نیار سان وٕچھان پتہٕ کرٛیشن کہ یِم دۄہ گژھِ واپس یِنۍ، تو آج جو ان کے پاس یہ بچپن ہے ان کا، اس بچپن کو خوشگوار بنانے میں ہم سب کو اپنا رول پلے کرنا ہے اور اپنے بچوں کو ذرا سا اس ذہنی دباؤ اور تناؤ سے چھٹکارا ان کو دلانا، مثبت اپروچ رکھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھیں بچوں کا جو ایموشنل ڈیولپمنٹ ہے، کوگنیٹو ڈیولپمنٹ ہے، سائیکولوجی، یہ جو بھی سوشل سکلز ہیں اس میں اگر ہم پازیٹو چیزیں دیکھیں، نیگیٹو پہلو پہ جائیں گے نہیں، کیونکہ نیگیٹو سب جانتے ہیں کہ اسکرین ٹائم سے کیا ہوتا ہے، پازیٹو پہلو اگر طریقے سے استعمال کرے، بچہ ٹیکنالوجی کا استعمال کرے لیکن اس کو محدود کرے، اتنا ہی کرے جتنی اس کی ضرورت ہے، اس کی ڈیولپمنٹ میں کوئی کوتاہی نہ کرے، پیرنٹس ان کو وقت دیں، ہے نا، اس کی گائیڈنس میں، اور سوشل سکلز جو ہے وہ بھی ان کو اڈاپٹ کریں کیونکہ انہیں اسی دور میں جینا ہے، اب آرٹیفیشیل انٹیلیجنس بالکل، اور کبھی کبھار ہم بچوں کے مسائل کو نظر انداز کرتے ہیں، یہی صحیح کہ اسکول میں اگر کوئی بات انہیں کھل رہی ہے تو ہم کہتے ہیں کہ شُرۍ لٲزی منٛز گژھان پتہٕ وقتس سۭتۍ سۭتۍ گژھِ یہِ پانے ٹھیک، لیکن بہت سارا ہم نے دیکھا ہے کہ اسکول میں جو بولنگ ہوتی ہے بچوں کی، وہ بچوں کی نفسیات پہ اتنا گہرا اثر ڈالتی ہے کہ انہیں کبھی بھی اعتماد خود اپنی صلاحیتوں پہ نہیں آتا، وہ ہمیشہ انڈر کانفیڈنٹ رہتے ہیں اور زندگی میں کچھ اچیو نہیں کر پاتے ہیں۔ اسی لیے میں نے پچھلی پروگرام میں بھی کہا کہ ایک ایڈوائزری، ایک گائیڈ لائن کے مطابق ہر اسکول میں ایک کلینکل سائیکالوجسٹ ہونا چاہیے جو بچے کی نفسیات کو دیکھے کہ کچھ اس طرح سے امپیکٹ تو نہیں ہو رہا ہے، کیا انہیں کسی میڈیکل اسسٹنس کو سیکھ کرنے کی ضرورت تو نہیں۔ خیر، یہ جو آج بچوں کے بارے میں ابتدائی یہ جو موضوع ہے اشفاق نے چھیڑا، اس میں یہ اشارہ بھی پنہا ہے کہ آج کس حوالے سے ہم پروگرام میں بات کریں گے اور ہمارا موضوع گفتگو کیا ہوگا۔ خیر، اس پہ بہت ساری بات کرنے کی گنجائش بھی ہے اور ضرورت بھی ہے، ہم ضرور کریں گے، مگر بہت آسان انتظار سارے ناظرین اپڈیٹ بہت بہت شکریہ ہمارے سب ناظرین محترم۔ موسم کے حوالے سے سب سے پہلے آپ کو اپڈیٹ دیتے ہیں، موسم میں آج کچھ بدلاؤ دیکھنے کو ملے گا، سری نگر اور جموں میں آج مطلب جزوی طور پر ابر آلود رہنے کے امکانات ہیں اور دونوں جگہوں پر کچھ علاقوں میں آج بارش بھی ہونے کے امکانات ہیں۔ سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 32 ڈگری سیلسیس، کم سے کم 18 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں۔ جموں میں 36 ڈگری سیلسیس زیادہ سے زیادہ اور کم سے کم 27 ڈگری سیلسیس رہنے کے امکانات ہیں۔ اور ٹریفک کے حوالے سے آپ کو اطلاع دیں کہ ٹریفک کنٹرول روم سے ملی اطلاع کے مطابق سری نگر جموں قومی شاہراہ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ملی ہے، بڑی گاڑیوں کو سری نگر سے جموں کی اور روانہ کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ سری نگر سونمرگ گمری روڈ پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو ایک طرفہ یعنی کارگل اور سری نگر کی اور چلنے کی اجازت ملی ہے۔ مغل روڈ پر چھوٹی اور بڑی گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ملی ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے آپ ٹریفک کنٹرول روم سے رابطہ ضرور قائم کریں، ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات آپ کے ٹیلی ویژن اسکرین پر دستیاب ہیں۔ جی بہت بہت شکریہ اشفاق صاحب، اور جیسا کہ ہمارے ناظرین بھی جانتے ہیں ماہ محرم الحرام مقدس ایام جاری، اس تہ کوشش کران اہل بیت اطہار تو شہدائے کربلان کرو استخراج عقیدت پیش، اب کن اس پروگرام کس آغاز مز منقبت سے شروع کرا، آج منقبت تھومز پروگرامس مز، ورو بوزو وچھو یہ منقبت، تم پتہ کرو پنس معزز مہمان سے ملاقات، تو روزو وچھان پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے۔ ونوان حسین ونوان حسین بی جنتس منز گتھ
کرا گلمان حسین گلمان حسین علی مقامن یاد کر مصعب بی حمزہ علی مقامن یاد کر مصعب بی حمزہ دسماں جتن سرجن گو آسان حسین دسماں جتن سرجن گو آسان حسین آسان حسین اونو محمد بی علی اکبر علی اصغر اونو محمد بی علی اکبر علی اصغر لکٹیو بڑیو تھو پیشکش لکٹیو بڑیو تھو پیشکش زو جان حسین زو جان حسین تت کیا سپد در کر بنا کیا کیا بنئی اے دوست تت کیا سپد در کر بنا کیا کیا بنئی اے دوست شمرن چھکر مت جامت تی چاک حسین چاک حسین
शुमरन छुकुरमुत चाकती दामान हुसैन दामान हुसैन हुरो छुगंडी मुजदरी छचम वनवान हुसैन बेजन्नतस मजगत करा गिलमान हुसैन प्रोग्राम देख रहे हैं गुड मॉर्निंग जैन के नाज़रीन मोहतरम। आप जानते हैं मुहर्रम अल हराम के बाबरकत अय्याम चल रहे हैं। 1444 हिजरी के मुहर्रम की आज 6 तारीख है। एक मनकबत से आप महसूस हो रहे थे। नाज़रीन मोहतरम, आपको बताते चलें कि हम सिर्फ टीवी पर दस्तयाब नहीं है, बल्कि आप यूट्यूब लाइव पर भी हमें देख सकते हैं। यूट्यूब लाइव स्ट्रीमिंग हमेशा लगातार होती है और 24 घंटे होती है। यूट्यूब में सर्च करिएगा हमारी चैनल को, डीडी कश्मीर को, और वहां पर हमें ज़रूर भी सब्सक्राइब कीजिएगा। और आप जानते हैं कि कोई ना कोई खास मेहमान हमने प्रोग्राम में मदऊ किए होते हैं। आज भी एक खास मेहमान हमारे साथ तशरीफ फरमाए, उनसे मुलाकात होगी ज़रूर। एक क्यों भी आपको मिला कि किस मौजू पे बात होगी, पर यहाँ पर एक वक्फे के लिए रुकते हैं और वक्फे के बाद उनसे मुलाकात करते हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के। कश्मीर, एक नाम, एक एहसास, जिसकी पहचान दिखती है पश्मीना के धागों की बारीकी में, मेहमान नवाजी के जायके में, मौसीकी की कशिश में, और हर घर की हर दीवार में, जो बने हैं खैबर सीमेंट से और कश्मीर के हर जर्रे की तरह दिल से। खैबर सीमेंट दिल से बना। वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम देख रहे हैं आप गुड मॉर्निंग जैन के, और अब वक्त है कि हम आपकी मुलाकात आज के हमारे मेहमान से कराएं। लेकिन उससे कबल जो आजकल हालात हैं और जिस तरह की ज़िंदगी, जो ज़िंदगी की नहज है, जो ज़िंदगी की रविश है, वो कॉम्प्लेक्सिटी, वो पेचीदगी, उससे न सिर्फ बड़े मुतासर हो रहे हैं बल्कि बच्चे भी मुतासर हो रहे हैं। और उनकी फिज़िकल हेल्थ, उनकी मेंटल हेल्थ और साइकोलॉजिकल हेल्थ, इन तीनों स्फेयर्स पे असर पड़ा है और बहुत मनफी असर पड़ा है। और इसी ज़िम्मे में ये तीनों चीज़ें जो हैं हमारे लिए एक चैलेंज बन के उभरे हैं। और अब इस दौर का चैलेंज ये है कि एक तरफ से हम कहते हैं कि बहुत कंपटीशन है, बच्चों को बहुत पढ़ाना है, उन्हें आगे बढ़ाना है, मुस्तकबिल में उनके लिए काफ़ी चैलेंजेस हैं, चुनौतियां हैं। लेकिन यहाँ से उनकी वेलबींग का भी सवाल है। जब तक वो सेहतमंद नहीं होंगे, जब तक वो खुश नहीं होंगे, तब तक वो इन चैलेंजेस का मुकाबला नहीं कर सकेंगे। तो फिर ये तवाज़ुन कैसे बरकरार रखें कि उनको हम मुस्तकबिल के लिए भी तैयार करें, लेकिन साथ साथ उनकी सेहत का ख्याल रखें, उनकी जिस्मानी सेहत, उनकी जहनी सेहत, उनकी नफ्सियात को हम ठीक रखें, उनको खुश रखें, और उन्हें बचपन की वो खुशगवारियत से जो है हम नबर आजमा कराएं कि वो खुश भी रहें और सेहतमंद भी रहें और आगे भी बढ़ते रहें। तो इन्हीं मौज़ूआत पे आज बात होगी। आज प्रोग्राम में बहुत ही मोतबर और मोहतरम शख्सियत तशरीफ फरमा डॉक्टर सरताज अली भट्ट साहब, जो कि एक पीडियाट्रिशियन भी हैं और एक नेनोटोलॉजिस्ट भी हैं। आपका बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जी। अमर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया मुझे इस प्रोग्राम में बुलाने के लिए। तो मैं डीडी कश्मीर का भी बहुत शुक्रगुजार हूँ, उन्होंने मुझे मौका दिया कि हम इन जो हमारे मासूम फूल हैं, जो बच्चे हैं, तो इनके बारे में हम पेरेंट्स तक वो इंफॉर्मेशन, वो मालूमात, जो एक साइड से तो हम देख रहे हैं कि बहुत ज्यादा स्क्रीन टाइम हम अपने बच्चों, वर्चुअल वर्ल्ड बन गया है, तो दूसरी साइड हम हेल्थ कॉन्शियस हो गए हैं जी। तो अब इसका इम्पैक्ट क्या है
में हम डिटेल्ड बात करेंगे, इंशाल्लाह बड़ी तफसील से बात करेंगे इंशाल्लाह। इस प्रोग्राम में। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आपका बहुत शुक्रिया कि आप जी तशरीफ आवर हुए। खैर ऐसे लॉकचार्ज कत करें लॉकचारस मुतलिक बचपनस मुतलिक शायर तह ना पन मौजू सुखन बनोमुत वना शायर कि बड़ी हसरत से इंसान बचपने को याद करता है, बड़ी हसरत से इंसान बचपने को याद करता है, ये फल पककर दोबारा चाहता है खाम हो जाए। तो ये जो बचपन है इसकी यादें बहुत अजीज होती हैं हर इंसान को। तो इससे पहले कि हम इन नौनिहाल बच्चों की बात करें, आपके बचपन की ओर जरा सा नजर डालते हैं। आप बताएं कि जो इब्तिदाई जिंदगी है वो किस तरह की रही, किस इलाके से आपका ताल्लुक है, थोड़ा सा तारुफ दीजिए ताकि जो नए नाजरीन जुड़े हैं, क्योंकि इससे कभी भी आप इस प्रोग्राम में एक दफा आए हैं लेकिन एक ताल्लुक बात थोड़ा बहुत रिफ्रेश करने के लिए। तो मैं अपनी शुरुआत जो है, जो मेरी पैदाइश हुई है, मेरी एक कुलगाम के एक गांव होम शालीबुक है उनका, उसका नाम शालीबुक, होम शालीबुक, तो वहां पे मेरी पैदाइश हुई है। तो मैं जो मेरे पेरेंट्स हैं उनके 9 बच्चे, 6 बेटियां और 3 भाई हैं माशाल्लाह। तो मैं सबसे छोटा हूँ। अच्छा बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो सा एडवांटेज कि डिसएडवांटेज लक्टिस में ज्यादा लागन काम थेवन सारी तम सारी एक्सपेक्ट कर कि कर मगर अख चीज मोहब्बत लाड प्यार भी बहुत मिलता है और माँ का ज्यादा प्यार मिलता है। जी तो वहाँ पे एनवायरमेंट मतलब जो टिपिकल कौशर गाँवस मन सह माहौल एक शख्स सलाम सिंपलिसिटी हमसाय असल पे बासन क्या हमसाय सुन घर किन पन कानून क्या तो पे तती इस्लामिक स्कूल सल्फिया स्कूल तत कर तालीम हासिल 8वीं जमात तम तम पे गो बह तक चूंकि तम सात 8वीं जमात तम पे गो बह गवर्नमेंट स्कूलस मज गवर्नमेंट हायर सेकेंडरी स्कूल यारीपोरा सह लग भग 1 किलोमीटर 1.5 किलोमीटर अत सान गर पे मतलब गवर्नमेंट स्कूल मज जोलमुत हालात चूंकि 90s मज खराब वारिया मिड 90s मज अत इमारत क्या टीन शेड बन टीन शेड अत पढ़न तो अत सह माहौल तह हड़ताल बाकी चीज तो पत कोर अत वनस ताम साइंसस ज्यादा ये मेडिकल साइंस बोर्ड या केमिस्ट्री फिजिक्स तो कह रोल मॉडल तह कर वो तो मगर ये दिमागस मज कि कर दिमागस मज मेहनत कर बाकी तो मगर मे स्पोर्ट्स कुन ज्यादा पहमत क्रिकेट बह ज्यादा गिंदान ज्यादा बह क्रिकेट गिंदान ज्यादा बह बॉलिंग तो फास्ट कर बैटिंग तो असल कर फील्डिंग बिल्कुल तो अत बनी कमा अत वो थोड़ा बहुत यह सा यह बे गाँवस में अगर तुम अख चीज वो कि गरिक गरकन एक्सपेक्टेशन साद गरकन कामन मज सही पेरेंट्स तो अत ये स्पोर्ट्स गरिच काम कर बैलेंस कर बिल्कुल मुश्किल अकिस दोन वन आई डिफिकल्टी वाले तो अल्टीमेटली कोर में एंट्रेंस कॉलेज तम पे गई MBBS मज आई थोड़ा बहुत डिफिकल्ट क्योंकि गाँव का एनवायरनमेंट एक्सपोजर तूत कह प्रोनाउंसिएशन मज प्रॉब्लम बासान तो अत जन बिस्कुल बच्चे या बाकी बड़े बड़े स्कूल कम मगर अल्लाह का शुक्र है तो बस वन ऑफ द टॉपर्स इन द मेडिकल स्कूल वन ऑफ द टॉपर्स तो अल्लाह ताला कुन सठा शुक्र अम पे बनी कम अम पे कोर PG पीडियाट्रिक्स मज तम पे कोर DNB ती पीडियाट्रिक्स मज तो अत PG दौरान गो मैं एज मेडिकल ऑफिसर गो बह सिलेक्ट गवर्नमेंट मेडिकल ऑफिसर तम पे PG मकलो
پتہ کر سینئر ریزیڈنسی تمہ پتہ بنے اس کنسلٹنٹ تو روز واریاہن جاین روز چلڈرن ہاسپٹل سری نگر ڈیوٹی یہ بڈگام ڈسٹرکس مز تو ونکس بانڈی پورہ ڈسٹرکٹ ماشاء اللہ. خیر اخ طویل سفر اخ اس تک کت کرو بچپنس من انسانس آسان تگ دو کرن کی شوق تہ آسان لگن تہ آسان بیٚیہِ چھُ پیوان تہ کرٕنۍ یہ تگ دو ونکس سٲنۍ شُرۍ تہ کران اتھ منٛز ؤنِو تُہۍ کینٛہہ خاص چیٖز کہ انوارمنٹس مز پتہ ایڈاپٹ گژھُن ایڈاپٹ کرُن تہ آسان اکھ ہُنر بچس مز چیلنج اکھ آسان بچس مز أزکٮ۪ن بچن متعلق تہ بوزو وۄنۍ تھوڑا بہت اتھے پہ کرو شروع کہ عام زندگی مز یہ انوارمنٹل ایڈاپٹیشن کریں یہ بچس یہ کۭژاہ لازمی امہ سند خاطر تہ کمن کمن چیزن ہند خیال یتھ پٲٹھۍ تۄہہِ مےٚ ووٚنمُت مطلب یُس زن سون بچپن اوس اَسہِ ٲس سٮ۪ٹھاہ آز چھُ اَسہِ تران فکر اَسہِ ٲس سٮ۪ٹھاہ خوش قسمتی کہِ اَسہِ اوس نہٕ تیُتھ کانٛہہ چیٖزا گرِ کہِ أسۍ ٲسۍ اِنیکٹِو لایف گُزاران سیڈنٹری لایف سٹایل اوس نہٕ کینٛہہ اَسہِ سون لایف سٹایل کیا یِتھ پٲٹھۍ مےٚ ووٚن تۄہہِ گرِ تہِ ٲسۍ کٲم وَنان گِنٛدُن تہِ آوُٹ ڈور گیمٕز بھی ہم کھیلتے تھے تہٕ پڑٲے تہِ ٲسۍ کران اَصل پڑٲے کرہو نہٕ مےٚ چھُ باسان اگر تُہۍ ونکیٚس وٕچھِو تُہۍ ونکیٚس چھِ وَنان أسۍ دَپان چھِ ہے بچس نسا گژھِ فزیکلی یا مینٹلی ٹارچر گژھُن سکوٗلس منٛز کینٛہہ سُہ چھُ واریاہ حدس تام صحیح ٹھیٖک مگر اتھ کمپیرزنس منٛز نِیو تُہۍ ونکیٚس اگر أسۍ بچس فزیکلی مینٹلی تمہِ ساتہٕ سُہ ٹارچر چھِنہٕ أسۍ کران کینٛہہ اگر أسۍ سٹڈی اکھ کرو رِٹراسپیکٹِو سٹڈی اکھ کرو أسۍ وٕچھو تمہِ سۭتۍ کۭژاہ ڈیمیج ٲس بچس گژھان تہٕ ونکیٚس زن بچہِ چھُ یُس زن سکریٖنس پٮ۪ٹھ چھُ آسان آل د ٹایم آسان گرس منٛز امہِ سۭتۍ کۭژاہ ڈیمیج چھِ گژھان اینڈورنس آسان ڈیولپ گٔمٕژ کِہیٖنۍ ہی ہیز نو انٹریکشن ود انوائرمنٹ اچھا اس کو پتا ہی نہیں ہے یہ جب پیدا ہوتا ہے موج چھُ آسان موسٹ آف دی فیملیز موج چھِ آسان فون وٕچھان مول تہِ چھُ آسان فون مطلب اکثر چھُ آسان ماجہِ سۭتۍ یہِ ہسا یہِ بِہِتھ موج چھِ آسان فون وٕچھان امہِ پتہٕ چھُ آسان ٹی وی چلان اَسہِ سُہ أمِس چھُ امہِ پتہٕ یُتھُے یہِ زٮ۪ونٕے یوت چھُ یُتھُے وِدِن پتہٕ چھِ أسۍ وَنان یہِ ہسا گوٚو سکریٖن ایڈِکٹ بِلکُل یہِ ہسا گوٚو سکریٖن ایڈِکٹ اچھا وۄنۍ چھِ اَسہِ اتھ بیلنس کران اگر تُہۍ وٕچھِو ونکیٚس دُنیاہس منٛز چھِ زٕ ایمرجنسی یِم زن ڈکلیئر چھِنہٕ گٔمٕژ اصل پٲٹھۍ کینٛہہ ایک تو کلایمیٹ ہے دوسرا یہ سکرین ایڈکشن ہے چاہے لۄکُٹ چھُ چاہے بوٚڑ چھُ سٲری یہ ایمرجنسی حقیقت یتھ پٮ۪ٹھ نہٕ زیادٕ فوکس یِتھ پٲٹھۍ بٹ انفارچُنیٹلی یُس زن یہ دُنیا چھُ ونکیٚس یہِ چھُنہٕ کنٹرول کران ٹیکنوکریٹس کینٛہہ یہِ چھُ کارپوریٹس کنٹرول کران یس اتھ پٮ۪ٹھ اس پہ فوکس زیادہ نہیں دیا جا رہا ہے کہ ہم کیا کہاں کر رہے ہیں اگر اسہِ سکرین چھُ بچس ہاؤ لیٹ اٹ بی تو کیونکہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس جب سے آپ نے انٹروڈکشن میں بولا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا دور ہے اٹ ہیز ٹو کم یہ آئے گا لیٹ اٹ بی پارٹ آف دی کیریکولم ان دا اسکول لیٹ دا کنٹینٹ جو ہم بچہ دیکھتا ہے کنٹینٹ اس کو سلیبس بناؤ آپ اس کو دیکھو کیا اس کے اور کتنے ٹائم کے لیے اس کو ریگولیٹ صحیح بات اس پہ ریگولیشن اس پہ لاز اسٹرکٹ لاز کی ضرورت ہے صحیح بات تو یہ جب کنٹرول ہو جائے گا تبھی یہ بچوں کے لیے فائدہ مند ہوگا ادروائز اٹ از اے ڈیزاسٹر جیسا کہ آپ نے بہت اہم نقطے کی طرف ہماری توجہ مبذول کی یہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم گھر پہ ہی پہلے ایسا ماحول اس کو دیتے ہیں گوڑے سکرین سۭتۍ بٕتھِ آسان گرِکۍ سٲری بٲژ آسان پتہٕ چھُ بچس ونان ہے ژٕ گوٚوکھ سکرین ایڈکٹ یعنی اتھ منٛز چھُ پیرنٹن تہِ واریاہ سنجیدٕ گژھُن کہِ یُس یہِ بچہِ چھُ یہِ چھُ آسان وٕچھان یہِ چھُ اِمِٹیٹ کران یہِ وٕچھِ مٲلِس ماجہِ کران یہِ چھُ تی کران چاہے سُہ پتہٕ عادات ٲسِن صفت ٲسِن یا گرس منٛز کینٛہہ بُرٕ چیٖز آسہِ یہِ چھُ سُہ تہِ ونان ایڈاپٹ کران پتہٕ چھُ سُے عملاوان پننہِ زندگی منٛز صحیح اور یوز آف ٹیکنالوجی جیسے آپ نے کہا کیونکہ اس سے ہم اسکیپ تو نہیں کر سکتے یہ آج کے دور کی ہماری حقیقت ہے لیکن آپ نے ایک بات جب ہم ایک گیسٹ کے بارے میں ہمیں اطلاع دی جاتی ہے کہ کل کو اس گیسٹ کا آپ کو انٹرویو کرنا ہے ان سے بات چیت کرنی ہے تو ہم بھی تھوڑا ریسرچ کرتے ہیں اور آج ریسرچ کرنے کا ذریعہ بھی یہی سوشل میڈیا یہی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز ہے میں سر کا انسٹاگرام دیکھ رہا تھا کل اس میں ایک پوسٹ میں نے دیکھا بہت خوبصورت پوسٹ آپ نے اس میں لکھا ہے آپ اور آپ کے کچھ فرینڈس ہیں اس میں آپ نے لکھا ہے کہ دو پٹ اس میں کنٹینیو ہیڈ ایک سر میں درد تھا تو میں کنسلٹیشن کے لیے اپنے جو نیورو فرینڈس ہیں ان کے پاس گیا لیکن پھر میں نے وہاں احساس مجھے ہوا کہ یہ سر درد جو ہے یہ خود بخود ٹھیک ہو گیا جب میں نے ان سے بات چیت کی دوائی کی ضرورت نہیں پڑی. یہ جو انٹریکشن کیا کہتے ہیں ہمارے یہاں
کم ہو گیا ہے. جیسا کہ آپ نے کہا کہ بچوں کے ساتھ بھی انٹریکشن نہیں ہے, یا تو اسکرینز کے ساتھ ہے, یا پھر مول تو موج نان بڑبڑ سے آج انٹریکشن کی, رشتہ داروں سے انٹریکشن کی, ہمسائن سے ات کمپیرزنس مز پن بچپن وچھو یہ پور گامس آسان باسان کہ یہ سونی بچہ, مطلب ہمسائے تہ ون تو دعوا سان کام کر آج روٗد نہٕ سُہ ماحول کینٛہہ. اتھ پٮ۪ٹھ کرو ضروٗر کتھ, یہ واریاہ امپاٹنٹ کہ أسۍ ییٚلہِ انٹریکٹ دِمو بچن گژھن کِہیٖنۍ, یہِ کِتھ کٔنۍ کرِ اڈیپٹ ٹو د انوائرمنٹ, یہ أمِس کِتھ کٔنۍ بڑِ تعلق دٲری, سوشل انٹیلجنس اِموشنل انٹیلجنس یتھ متعلق أسۍ آز کتھ چھِ کران سۄ کِتھ کٔنۍ گژھِ ڈیولپ ییٚلہِ نہٕ أسۍ أمِس ماحول دیُت کِہیٖنۍ. ناظرین محترم, یہ بہت اہم موضوعات ہیں جن پہ ہم بات کرنا ضروری سمجھ رہے ہیں, اور اسی مناسبت سے ہم نے ڈاکٹر صاحب کو بھی یہاں پہ مدعو کیا ہے. اور بات چیت ہوگی, لیکن ابھی وقفے کا وقت ہوا چاہتا ہے. وقفے کے اس پار اخبارات کی سرخیاں بھی آپ تک پہنچائیں گے, لیکن آپ سے بس یہی استدعا کہ آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ, دیکھتے رہیے پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے, اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. بارامولہ کے شوگر بیماروں کے لیے خوش خبری, اب ڈاکٹر بشیر احمد لاوی ڈی ایم اینڈوکرینالوجسٹ ایکس سکیم ہر جمعرات کو صبح 10 بجے سے شام 5 بجے تک الحبیب پالی کلینک نیئر FCI ریلوے بارامولہ میں شوگر بیماروں کا علاج کریں گے. کال 9797061844. کشمیر ایک نام, ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں, مہمان نوازی کے ذائقے میں, موسیقی کی کشش میں, اور ہر گھر کی ہر دیوار میں, جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے, اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے. خیبر سیمنٹ دل سے بنا. ویلکم بیک ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے, اور آج کے جو شمارے میں ہمارے ساتھ مہمان تشریف فرما ہیں ماہر اطفال, ایک نیوناٹولوجسٹ ڈاکٹر سرتاج علی بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان سے سلسلہ کلام جاری رہے گا, لیکن اس سے پہلے آپ تک پہنچاتے ہیں اخبارات کی سرخیاں. آغاز کرتا ہوں ایک انگریزی روزنامے سے, میرے ہاتھ میں اخبار پہلے صفحے پر لکھتا ہے MHA notifies amended business rules of J&K. ایک اور سرخی اسی اخبار سے, J&K government green lights land transfer to fuel industrial boom in Kashmir, new industrial estates to come up in Anant Nag, Shopian and Budgam. جی انگریزی روزنامہ میرے پاس, اور اس میں سے 2 سرخیاں آپ تک پہنچائیں گی. کشمیر ریل لنک نیئرز ریالٹی, کی ٹنلز کمپلیٹڈ آن USBRL پروجیکٹ. ایک اور سرخی اسی اخبار سے, پاور کٹس ان کشمیر, PDD بلیمز ان پیڈ بلز. اب جن کی بلز پینڈنگ ہے ان سے گزارش ہے کہ آپ یہ بلز جو ہے پے کر لیجئے, کیونکہ اس بات کا خامیازہ پھر ان لوگوں کو بھی بھگتنا پڑتا ہے جو اپنی بلز ٹائملی پے کرتے ہیں. بہت صحیح بات آپ نے کہی. ایک اردو روزنامہ میرے ہاتھ میں, ایک سنجیدہ خبر پہلے صفحے پر اخبار نے رقم تراز کی ہے. آپ سنیے گا اس خبر کو ضرور. جلد پر سفید داغ کی صورت میں نمودار ہونے والی بیماری برس, ملک میں شرح 1%, وادی میں شرح 2 گنی, اور علاج محدود, ٹھیک ہونے کے امکانات بہت کم. جی میرے پاس بھی اردو روزنامہ اپنے صفحہ اول پہ رقم تراز. اسکولوں کا معیار بڑھانے کے لیے سرکار فکر مند, مشیر بھٹناگر نے اسکولی تعلیم کی کارکردگی کا جائزہ لیا. استحکام کے مطابق ضروری بنیادی ڈھانچے کو اپ گریڈ کرنے کی ہدایت. ایک آخری روزنامہ میرے ہاتھ میں, اخبار لکھتا ہے وی دا پیپل عنوان کے تحت باٹم لائن پر یہ خبر چھپی ہے. اخبار لکھتا ہے انبیٹڈ committals of suicides, especially by youth, has shaken civil society to hilt. Hence, collective approach needed to address root causes to end them in Kashmir. جی میرے پاس بھی آخری اردو روزنامہ اور 2 ذیلی سرخیاں. جموں کشمیر میں اسمبلی انتخابات کا انعقاد, الیکشن کمیشن آف انڈیا کی تمام ضلع ترقیاتی کمشنروں کے ساتھ ویڈیو کانفرنس. ایک اور خبر اسی اخبار سے, 317 حجاج کرام کا آخری قافلہ خصوصی پرواز میں جمعہ کی صبح سری نگر پہنچا.
تو خیر یہ اخبارات کی سرخیاں تھیں. ہم آج بہت ہی اہم موضوعات پہ بات کر رہے ہیں جن کا تعلق ہمارے بچوں سے ہے اور بچے ہمارا مستقبل ہیں. بات ہو رہی ہے ڈاکٹر سرتاج علی بٹ صاحب سے جو کہ ماہر اطفال ہیں, پیڈیاٹریشین ہیں اور نیونیٹالوجسٹ بھی ہیں. ڈاکٹر صاحب ہم یہ انٹریکشن کی بات کر رہے تھے, پرسن ٹو پرسن انٹریکشن. ایسے تو آپ ورچولی بہت لوگوں سے انٹریکٹ کرتے ہیں. اس ورچوئل ورلڈ نے ہمارے دائرے کو اتنا وسیع کر دیا لیکن پھر بھی انسان تنہا محسوس کرتا ہے. تو یہ انٹریکشن کم گئی بچن مز تو بیس تو پنہ ایکسپیرینس ذریعہ کہ تھی گئی دوستن نش تک کرو کت بات امچ کچھ اہمیت مینٹل ویل بینگ خاطر. اخ کت ون مے تھی گۄڈنیتھٕے ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ بچپن اوس ییٚمہِ ساتہٕ یہِ ہسا سٲنِس بچپنس منٛز اَسہِ اوس نہٕ باسنٕے پوٗرٕ گامس منٛز کہِ کانٛہہ گرٕ چھُ یہِ ہسا یہِ وۄپر کِہیٖنۍ بڑٕ فری انٹریکشن ٲس. اچھا تِم دیوار تہِ ٲسۍ نہٕ مکانن درمیان یِم واریاہ ہیوٚر چھِ بٔنِتھ. ییٖتیٛاہ یِم دیوار ہیوٚر گٔے تیٖژاہ گٔے انٹریکشن کم, تیٖژاہ گٔے سۄ سوشلایزیشن کم. تہٕ اگر بہٕ پنُن پان نِمہٕ یِمن 40 ؤرین منٛز یا اگر بہٕ آز کانٛہہ 20 وُہُر بچہِ نِمن 20 وُہُر ایڈولسنٹ نِمن مےٚ چھُ باسان اس کو یہ باتیں کرنی نہیں آئے گی ہر کسی کے ساتھ. تو کمیونیکیٹ چھُنہٕ تگان کرُن. اچھا خدا نے اللہ نے انسان کو بنایا اور اس کو کچھ ذمہ داریاں رکھی ہے. صحیح بات. تم ذمہ داری اگر تُہۍ وٕچھو مارل آف دا سٹوری تم ذمہ داری أکِس بیٚیِس دل کے واسطے پیدا انسان کو ورنہ تات کے لیے کم نہ کرو. تو تم اچھا اگر نہ بہٕ اشفاق صٲبس سۭتۍ انٹریکٹ کرنہٕ اگر نہ بہٕ تۄہہِ سۭتۍ انٹریکٹ کرٕ مےٚ کتہِ لگہِ پتہ تُہُنٛد مسلہٕ کیٛاہ چھُ. صحیح. مےٚ کتہِ لگہِ پتہ تُہُنٛد نظریہ کیٛاہ چھُ. صحیح. بالکل. اچھا ورچوئل ورلڈ میں ہم کیا کرتے ہیں, کوئی ایسا ہوتا ہے کہ وہ صرف مطلب موسٹ آف اس وہ اپنے برائٹ سائڈ یہاں پہ دکھاتے ہیں, ایک امیج بناتا ہے, مصنوعی امیج. بالکل بالکل. اچھا اور کچھ کنٹینٹ آتا ہے اب اے آئی سے جو پاسبل نہیں ہے. میرا بیٹا ہے 6 سال کا, ٹھیک, آپ کا بچے کی ایج ہوگی راؤنڈ مطلب اسی میں 8. تو جب یہ ورچوئل ورلڈ پہ کنسنٹریٹ کرتا ہے اس کو یہ اپنے دماغ میں سوچتا ہے یہ تو بہت یہ ہے ایڈوانسڈ ہے, میں تو اس کے بارے اس کے کمپیرزن میں کچھ بھی نہیں ہوں. وہ ادھر ہی ڈپریس ہو جاتا ہے, بول رہا یہ تو بہت ہائی لیول ہے, تو مجھے تو اس میں کوئی کوالٹی ایسی ہے نہیں, میں تو یہ ڈیولپ کر سکتا ہوں. بٹ اس کو وہ کیا ہے کہ وہ اس میں انٹریکٹ کرنے کی اس میں وہ سمجھنے کی صلاحیت اتنی نہیں ہوتی ہے ینگ ایج میں. یہ سمجھ سکتا کہ یہ تو وہ آرٹیفیشل ہے, یہ ریئل ورلڈ نہیں. ریئل ورلڈ تو باہر ہے, فون کے باہر ہے, گھر کے باہر ہے, ہمسائے کے ساتھ. تو ہو گئی شروع اس کے دماغ میں, اس کے دماغ میں ایک پروسیس شروع ہو جاتی ہے کہ وہ ڈپریس ہو گیا, وہ انسیکیور ہو گیا, اس کی کانفیڈنس شیک ہو گئی. اور جب وہ ریئل ورلڈ فیس تو کرنا ہے, اس کو کل کمپٹیشن میں آنا ہے, اس کو کل جاب کرنی ہے, اس کو اپنا آپ مسفٹ لگ رہا ہے. اس نے وہ چیز تو دیکھی نہیں ہوتی ہے, اس نے تو کچھ اور دیکھا ہوتا ہے. ہو گئی ایک بات. جی دوسری اسپیکٹ اس کا ہے, اب وہ صرف کنسنٹریٹ کرتا ہے فون پہ یا ٹی وی پہ, وہ ایک ہی جگہ بیٹھا ہوا ہے, اس کو یہ بھی پتہ نہیں ہے کہ وہ کھاتا کیا ہے, اس کی کنزپشن بھی نہیں ہے. اگر آپ اس وقت دیکھیں گے, میں نے 2007 میں پیڈیاٹرکس جوائن کی تھی ایز پی جی, تو تب ہمارے پاس مال نرچرڈ کیسز آتے تھے جو انرجی ڈیفیشینٹ ہوتے, مطلب جو لین ہوتے تھے, مطلب جو انڈر نرچرڈ ہوتے تھے, ان کی پرسنٹیج 20-30% تھی. اچھا, آج میں ریئرلی کسی بچے کو دیکھوں گا جو انڈر نرچرڈ ہے. آپ پرابلم دیکھو کس انٹینسٹی پہ ہے, کتنی بڑی پرابلم ہے. جو انڈیا کا یا دنیا کا سب سے امیر بچہ اس کا بیٹا بھی اوبیس ہے. تو وہ اوبیسٹی کتنی یہ وائڈ اسپریڈ ہے, کتنا اس کا اینڈیمسٹی ہے یہاں پہ انڈیا میں. آج ہم ریئرلی انڈر نرچرڈ کو دے, بٹ اوبیسٹی بہت زیادہ بچوں میں. یہ اس کا دوسرا اسپیکٹ ہو گیا. پہلے تو اس کا یہ مینٹل جو ویل بینگ, فزیکل ویل بینگ پہ. تو جب اوبیسٹی شروع ہو گئی اس کے بعد کیا ہوا,
اس کے بعد جو کرونک ڈیزیز ہے جیسے ہارٹ ہو گیا، جیسے ہائپر ٹینشن ہو گیا، جیسے ڈائبٹیز ہو گیا، یہ اب ہم دیکھتے تھے پہلے جب 40s 50s میں بندہ پہنچتا تھا تب ہمیں اسکریننگ کرنی پڑتی ہے بہت ینگ ایج میں. آفٹر 15 ہمیں سسپیکٹ ہوتا ہے اس کو ہائپر ٹرائگلیسیریڈ میں تو نہیں ہے، اس کو ڈائبٹیز، اس کو یہ تو نہیں، شوگر تو زیادہ نہیں ہوا، اس کا پریشر کتنا ہے، اس کو کڈنیوں پہ کوئی اثر تو نہیں ہوا. اب ہمیں یہ ٹین ایج میں ہی یہ اسکریننگ شروع کرنی وجہ کی ایکٹیویٹی نہیں، انٹریکشن نہیں. آپ دیکھ رہے ہوں گے اکثر گھروں میں بچہ فون دیکھ رہا ہے، جی ماں اس کو کھلا رہی ہے. ہاں سوچو تم ساتھ دیٹ از دا ڈیزاسٹر. اس کو پتا نہیں ہے مجھے کتنی بھوک ہے، مجھے کتنا کھانا ہے. شی از ایکچولی روننگ دی کڈس. یہ پرابلم آ رہی ہے ہمیں کہ یہ انٹریکشن جو تھی یہ ہم نے ختم کی. دو بچے مل رہے تھے آپس میں، ہمسایہ تھے، تیسرا پھر وہ کہیں سے ڈھونڈ لیتے، وہ تین ہی کرکٹ کھیلتے تھے. یہ میں اپنے بچپن کی بات کر رہا ہوں. کہ دور شاٹ لگے جو نہیں کیا آج دیکھو دو بچے ملے، انہوں نے ویڈیو گیم شروع کر لی. ایک ادھر بیٹھا، ایک ادھر بیٹھا، ایک دوسرے کے ساتھ بات نہیں کرتے، ویڈیو گیم کے تھرو بات بھی ہوتی ہے. لیکن اس میں نہیں لگتا آپ کو کہ والدین ذمہ دار ہے؟ مطلب کوئی اس چیز بچہ مانگا ہم دیوان پیرنٹل گائیڈنس، پیرنٹل کنٹرول جس کو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ یہ ایک ہیلتھ ایمرجنسی ہے. جو اسکرین جتنا مطلب ہم اسکرین ٹائم بچوں کو دیتے ہیں، ہاں یہ ایک ہیلتھ ایمرجنسی ہے. پیرنٹس مطلب موسٹ آف دی فیملیز، اب یہاں پہ بہت ساری فیملیز ایسی ہے کہ جن میں دونوں پیرنٹس جاب کرتے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہاں سے آ گئے، پھر تھکے آئے، پھر وہاں سے آ کے کچھ فادر کا کچھ وہ بھی آپشنل کام بھی ہوتا ہے، ماں کا بھی کچھ آپشنل کام ہوتا ہے، فرصت نہیں ہے. اب ہمیں کیا کرنا تھا، ہم اب ان کو بھی فون پہ تھوڑا سا اپنے سوشل میڈیا پہ ٹائم دینا ہوتا ہے. اب ہم کیا کر لیتے، مطلب میں سولوشن بتاتا ہوں. میں سولوشن بتاتا ہوں. پیرنٹس کا اپروچ کیا رہنا چاہیے، یہ بہت ضروری ہے. جو بھی ٹائم ان کو ملے گا، اگر وہ فزیکل ایکٹیویٹی میں، اگر چھوٹا سا روم بھی ہے گھر میں، کیونکہ اب وہاں پہ اسپیس ہر جگہ اسپورٹس اویلیبلٹی نہیں، اسپورٹس اسٹیڈیمز اویلیبل نہیں ہوتے، یا چھوٹی سی پارکس ہر جگہ اویلیبل نہیں ہوتے، کمرہ اویلیبل کرنا. آپ چھوٹی چھوٹی گیمز ان بچوں کے ساتھ کھیل سکتے ہو. اس ٹائم میں جیسے فزیکل ایکٹیویٹی گردش، بالکل کم سے کم چھوٹی چھوٹی فزیکل ایکٹیویٹیز کرے، اور وہ روٹین بنائے. جب وہ روٹین بنے گی تو تب اس سے کیا فائدہ ہوگا، دو چیزیں ہو جائے گی. آپ نے دیکھا کہ جب اسکرین ٹائم کم ہو جاتا ہے تو یہ دیکھا گیا ہے کہ بچے کی انٹیلیجنس وہ بڑھ جاتی ہے، بچے کا جو پرسپشن ہے وہ ڈیپ ہو جاتا ہے، کیونکہ یہ تو ون وے انٹریکشن ہے، یہ تو پیسیو انٹریکشن ہے. اس سے تو مطلب یہ کچھ کہنا کہ وہ کس کو کہے گا، کسی کو نہیں. جب آپ بچے کو انگیج کرو گے، اچھا اگر آپ کو لگ رہا ہے آپ زیادہ تھکے ہوئے ہیں کبھی، تو آپ ایک کام کرو، آپ ایک پینسل اٹھاؤ، آپ ایک رف اٹھاؤ، آپ پیپر پہ اس کو کوئی یہ سوچے، تاکہ وہ خود سوچے. یہاں پہ تو ریڈی میڈ کنٹینٹ ہے. تو مجھے لگ رہا ہے کہ ایز پیرنٹس وی نیڈ ٹو شو دا وے. ادروائز بچے جو اگر ہم ایکسکیوزز ہر جگہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوتے ہیں، اگر ہم ایکسکیوزز ہر بار بنائیں تو الٹیمیٹلی اٹ از گوئنگ ٹو بی ڈیزاسٹر. صحیح بات ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، ماشاء اللہ ماہر اطفال اور اس کے ساتھ ساتھ نیونیٹالوجسٹ بھی آپ کی خوبی ہے. بچے کی جو بنیادی ڈیولپمنٹ ہے اصل میں یہ کہاں سے شروع ہوتی ہے؟ کیونکہ ایز اے پیرنٹ، چاہے میں بردر ہوں، سسٹر ہوں، یا ان سے بڑا ہوں، یا میری بھتیجی ہے، کوئی بھی بچہ، جب میں ان کے ساتھ اس ڈیولپمنٹ کے بارے میں سوچتا ہوں، میں باسان کہ یہ دہ ورگس ادلا کی مین چیز ہیچن، اور اس کی بنیادی ڈیولپمنٹ اصل میں کہاں سے ہوتی ہے؟ خیال کہاں سے؟ بالکل جو ڈیولپمنٹل مائل سٹونز ہیں اگر آپ دیکھیں گے، اور چیزوں کو کاپی کرنا. اب جو ریسرچ ہو رہی ہے وہ ہو رہی ہے ان ویٹرو لائف میں، جو فیٹل لائف ہوتی ہے، جو فیٹس ہوتا ہے. بالکل. اب دیکھتے ہیں کہ جو ماں کھاتی ہے اس کا جو فلیور ہے وہ یوٹرائن فلوئڈ جو ہوتا ہے، امنیوٹک فلوئڈ، اس میں پایا جاتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ جو ماں انٹریکشن کرتی ہے، چاہے وہ سانگ سنتی ہے، چاہے وہ، یہ بچہ 28 ویک سے ہی سنتا ہے. کیا بات.
یعنی ان پہ تو اس کا اس پہ اس کا جو اب مطلب خدا نہ کرے کسی کا نگیٹو انوائرمنٹ ہو اس کا اثر پڑتا ہے، کسی کا پازیٹو انوائرمنٹ ہو اس کا اثر پڑتا ہے، فیٹس پہ بھی اثر پڑتا ہے۔ تو جب اب بچہ پیدا ہوا پھر اس کے بعد ایک نیوناٹولوجسٹ اس کا چیک اپ کرتا ہے، اس کو دیکھتا ہے کہ اس کی ڈیولپمنٹ اندر کی جو فزیکل ڈیولپمنٹ اور نیورولوجیکل ڈیولپمنٹ وہ ٹھیک، وہ اندر جو بناوٹ ہے وہ ٹھیک ہے کہ نہیں ہے۔ تیل سن بزرگ ٹھیک ونان ییٚلہِ کانٛہہ بچہ تیز دپان ماجہِ ژےٚ چھُتھ مرژٕوانٛگن اگر کانٛہہ سۄ دوست تٔمِس ٲسۍ ونان مٔدریٛار واریاہ کھیوٚن۔ یہ دیکھا گیا ہے کہ یہ فلیورز اٹ از پرووڈ بائی ریسرچ کہ یہ فلیورز اثر کرتے ہیں۔ یعنی اکثر اسے مثال بنا آپ نے کون سی چکی کا تو ایسے ہی پازیٹو اور نیگیٹو انوائرمنٹ کا بھی اثر پڑتا ہے بچے پہ۔ لیکن دیکھیے ایک ہوتا ہے آئیڈیلسٹک سینیریو، ایک ہوتا ہے ریئلسٹک۔ آئیڈیلی چھِ أسۍ ونان کہ بچہ نسا گژھن نہٕ فون استعمال کرٕنۍ، بچہ نسا گژھن نہٕ فاسٹ فوڈ کنزیوم کرٕنۍ، مگر ریئلسٹک سینیریو چھُ یہ کہ آن دا گراؤنڈ لیول پیرنٹس ہوتے ہیں اپنے بچوں کے ساتھ اور وہ اکثر یہ کہتے ہیں کہ اس پن کن کران مگر یم چھنہٕ مانان، اس ؤنۍ تو تِژھ حکمت عملی ییٚمہِ سۭتۍ یِم مانن۔ یہِ تھٲیِو سون سسپینس، اَسہِ چھُ اکھ لۄکُٹ وقفہٕ نیُن ییٚتہِ، اَمہِ پتہٕ یِمو أسۍ اَتھ پٮ۪ٹھ کہِ ریئلسٹکلی کینٛہہ سولوٗشنز ییٚمہِ سۭتۍ زن بچن یہِ پانے ایورجنس گژھِ ہا ڈیولپ ٹُوٲرڈس فاسٹ فوڈ، تِم یِہن اصل فوڈ ہیبٹن کُن یا باقی یِم فزیکل ایکٹیویٹی وغیرہ تۄہہِ ووٚنوٕ اتھ منٛز کیٛاہ چھِ ریئلسٹک سولوشنز۔ میں آپ سے جاننا چاہوں گا لیکن اس چھوٹے سے وقفے بعد ناظرین محترم ایک وقفے کے لیے رکتے ہیں، پھر سلسلہ گفتگو ہمارے مہمان کے ساتھ جاری رہے گا۔ کشمیر ایک نام، ایک احساس جس کی پہچان دکھتی ہے پشمینہ کے دھاگوں کی باریکی میں، مہمان نوازی کے ذائقے میں، موسیقی کی کشش میں اور ہر گھر کی ہر دیوار میں، جو بنے ہیں خیبر سیمنٹ سے اور کشمیر کے ہر ذرے کی طرح دل سے۔ خیبر سیمنٹ دل سے بنا۔ جی آپ کا استقبال، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جن کے۔ ہم آج بات کر رہے ہیں ڈاکٹر سرتاج علی بٹ صاحب سے جو کہ ماہر اطفال ہیں، پیڈیاٹریشن ہیں۔ ڈاکٹر صاحب بہٕ ونو تۄہہِ پنٕنۍ مثال، مےٚ چھُ بچہِ سُہ چھُ 8 رٮ۪تن ہُنٛد، بہٕ چھُس کوٗشِش کران کہ یہِ چیٖز تھاوٕ بہٕ گرس منٛز نہٕ تُلِتھ، بہٕ چھُس ڈورس منٛز یہِ تھاوان کیٛازِ بہٕ چھُس دپان گۄڈٕ پٮ۪ٹھے اگر نہٕ بہٕ تھاوٕ کرٕ کنٹرول أمِس تہِ، مگر وۄنۍ چھُ مےٚ فون یِوان، صرف چھُس بہٕ فونس پٮ۪ٹھ آسان کتھ کران، یہِ فونٕچ لایٹ ییٚلہِ سُہ وٕچھان چھُ سُہ چھُ دوران پتہٕ ضد کران کہ مےٚ دِیِو مطلب تیٖژاہ چھِ یتھ اٹریکشن۔ یِتھٕے کٔنۍ چھِ جیسے فاسٹ فوڈ ہے، مےٚ اوس اوترٕ دوست اکھ تٔمِس چھِ 2 ؤرین ہٕنٛز بٔچی، سُہ اوس تٔمِس مومو دِوان، پیٖزا دِوان، پتہٕ سُہ ژیٚٹِنۍ، دوٚپُن أمِس چھُ اتھ مزٕ لگان، یہِ چھنہٕ بہٕ چھُسن یہِ بناوان، بہٕ چھُس أمِس کران ہٲل ہر کُنہِ، أمِس گژھِ رف اینڈ ٹف، یہِ چھُنہ امہِ موٗجوٗب تہِ دِوان ہر کانٛہہ کھٮ۪ن بچن کہ أمِس گژھِ ہٲل روزُن، أمِس گژھِ عادت روزُن، تِمن چھُ باسان کہ اَسہِ کوٚر خبر کیٛاہ فخریہ چیٖزٕے، تِمن چھُ اتھ پٮ۪ٹھ فخر آسان۔ تو ریئلسٹک سولوٗشنز ؤنۍتو کہ کِتھ کٔنۍ تھاوو أسۍ یِم چیلنجز اَسہِ وٕنکٮ۪ن چھِ اَمہِ نِش کِتھ تھاوو پنٕنۍ بچہِ دوٗر؟ اگر مطلب ایکچولی اگر کانٛہہ تہِ چینج چھِ اَنٕنۍ سماجس منٛز، ساروی کھۄتہٕ اِمپاٹنٹ چیٖز چھِ انڈیوجول وِل، تَمہِ پتہٕ چھُ پُلٹِکل وِل۔ یِم زن لاز اینڈ ریگولیشن چھِ، اَسہِ چھُ أکِس جایہِ کُنہِ جایہِ چھُ اَسہِ آسان سٹیڈیم، سپورٹس سٹیڈیم یا سپورٹس مٲدان چھُ لۄکٹُے تہِ آسان، اتھ نیبرٕ کَنۍ چھُ آسان گول گپے والا، اتھ نیبرٕ کَنۍ چھُ آسان آیس کریم، اتھ نیبرٕ کَنۍ چھُ آسان گوٚو اگر بچہِ کانٛہہ وۄنۍ گِنٛدنہِ تہِ گوٚو، چھُ اچھا گِنٛدِتھ کھیٚیہِ پتہٕ گِنٛدِتھ کھیٚیہِ سُے چیٖز سُہ ووتو تۄہہِ، دے آر ایمپٹی کیلریٖز، تِمن منٛز چھُنہٕ بیٚیہِ کِہیٖنۍ آسان، بس اچھا اَتہِ کھیوٚو آیس کریم تہِ، وہ گھر میں نیوٹریشن چھُنہٕ کِہیٖنۍ، نیوٹریشن کچھ نہیں ملتا ہے اس کو۔ وۄنۍ چھُ یِم زن پیرنٹس یِم زن پانہٕ چھِ مطلب آز اکثر چھُ آز چاہے ایجوکیٹڈ ونو نہٕ أسۍ کینٛہہ لِٹریٹ چھِ، ایجوکیٹڈ تہِ لِٹریٹ چھِ، کم سے کم چھِ اَسہِ چھِ ریگولیشن ضوٚرتھ، واریاہن فُڈن پٮ۪ٹھ چھُ آسان، تِمن پٮ۪ٹھ چھِ FSSAI یِچ سیٖل آسان، تِم لاز چھِ تھوڑا بہت ٹایٹ کرنٕچ ضوٚرتھ کہِ اَسہِ کُس فُڈ چھُ یُس زن فٲیدٕ منٛد چھُ بچس خٲطرٕ، اتھ کیٛاہ کنٹینٹ گژھِ آسُن، اتھ ما اچھا اگر تُہۍ وٕچھِو وۄنۍ کینٛہہ چھِ آسان سبسٹیوٗٹس یا کینٛہہ چھِ پرزرویٹِوس آسان، دے آر نون ٹو بی کارسِنوجینک، and we consume them. We consume them on daily basis. On daily basis. وہیں وچھو بیاکھ اسپیکٹ تُہۍ، اگر اب کوئی ریڑے والا آتا ہے اس کو تو نہ کوئی چیک ہوتا ہے،
ये ढालता क्या है, Safety, हाँ। न सेफ्टी है, न कहीं इस पे लेबल है, बहुत न अहम, कोई बहुत अहम बात है। तो हमें पता ही नहीं हम क्या खा रहे हैं। सही बात। ठीक है, आपने मिसाल दी कि उसका 2 साल का बच्चा वो उसको देता है, बच्चे की फूड की सेफ्टी के बारे में आप पूछो, आप उनको इन्फॉर्म करो, आप उनको एजुकेट करो कि ये ठीक नहीं, ये चीज ठीक नहीं, ये चीज ठीक नहीं, इस पे क्या पता है क्या डालता है इसके अंदर। तो सूच में वारियन इंस्टेंसन में यम जन मोमोज या बाकी चीज तिमन मज आमित विष्णु की मां ये डेड उनमें चिकन पाए गए हैं, उनमें मतलब ये बहुत सारे मिकदार में बैक्टीरिया पाए गए हैं, बहुत अनहाइजीनिक होते हैं वो। जो गोलगप्पे वाला देखो आप, वो क्या करता है गली में जोठी से क्या करता है, बट हाउ कम वो आर, मतलब हमें क्या दिमाग में सोचता है कि हम अपने बच्चे को वो खिलाते हैं। तो ये अवेयरनेस बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप देखो, आप कंज्यूम करो, और अगर कहीं पे भी अगर मतलब आप जो स्टैंडर्ड फूड लेते हो बाजार से, आपको कहीं पे भी लग रहा है कोई प्रॉब्लम है, तो देयर आर एजेंसीज, वो आपकी बात सुनेंगे और वो इन्वेस्टिगेट करेंगे। यू हैव टू रिपोर्ट, हाँ यू हैव टू रिपोर्ट। तो ये हमारी एज एनजीओ, मैंने जैसे आपको बोला, एज एनजीओ हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, एज सोसाइटी हमारी, फॉर एज सोसाइटी हमारे जो हुक्मरान है उनको भी रिस्पॉन्सिबिलिटी। और खुद की जो आपने जिम्मेदारी की बात की, ये सबसे ज्यादा जरूरी चीज है कि मैं क्या भेजता हूँ, भेजने वाला भी मैं क्या बनाता हूँ, कुछ कोशिश करा कि सो अट्रैक्टिव चीज कलर कर बता बच्चे खोज गए। मैं नहीं सोचता हूँ कि ये किसी और का बच्चा, बिल्कुल मेरे बच्चे पे भी ये चीज आ सकती है। इस पे और बात करेंगे डॉक्टर साहब, कुछ और चीजें हम पहले प्रोग्राम में शामिल करते हैं, आपकी इजाजत से करना चाहेंगे। नाज़रीन मोहतरम, आप जानते हैं कि कुछ प्रोग्रामों का जो हम अक्सर नए प्रोग्राम का आगाज करते हैं और कुछ एड ऑन करते हैं अपने जो नशरियात है उसमें, और आपको बताते चलें कि आज 7:30 बजे टीवी जरूर देखिएगा, डीडी कोशर चैनल पर एक फ्यूचर फिल्म आ रही है लिसन अमाया के नाम से, इसको देखिएगा और उसके बाद हमें फीडबैक से भी नवाजिएगा। और इसके साथ साथ आप जानते हैं हमारा जो नया प्रोग्राम यूथ म्यूजिकल बैंड और लोक रंग है, वो इन दिनों आजकल नशर हो रहा है, और आप उसको भी देखिएगा जरूर, उन पे भी जो आ रहा होता है जिसे वो हमें लिखिएगा। फिलहाल यहाँ पर एक प्रोमो आया चाहता है, ये प्रोमो देखते हैं, उसके बाद डॉक्टर साहब से ये सिलसिला कलाम जारी रखते हैं। आप देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जैन के। हम आज आपको एक ऐसे रंगीन सफर पे ले जाने का इरादा रखते हैं जहां हमें जम्मू कश्मीर और लद्दाख के उन टैलेंटेड बैंड्स को देखने और सुनने का मौका मिलेगा। किसी ने आपको पता ही होगा कि मिठड़ी है डोगरे दी बोली ते खंड मिठे लोग डोगरे, तो इसी मीठी जबान का आज आपको जो एहसास है वो होने वाला है हमारे आज के इस कार्यक्रम के माध्यम से। दूरदर्शन की ये पहल जो है ना शिवानी, वहाँ पे आप डिफरेंट कल्चर्स को एक्सप्लोर करते हैं, डिफरेंट जबानों को, और खासतौर पे जो मुख्तलिफ मौसीकी गाई जाती है उन जबानों में।
एक फिर खुशावे नाज़र मोहतरम तो वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K तो आज यम जन मेहमान सन स्टूडियोस में तशरीफ फरमा यम पीडियाट्रिशियन बेसिन न्यूरोलॉजिस्ट यम डॉक्टर सरताज अली भट्ट साहब डॉक्टर साहब वारियान पहलुओं पर कर अस कत वो अख सवाल मेरे जहनस में जुजन एजुकेशनल इम्पैक्ट आफ्टर कोविड यह पता कि रेवल्यूशनरी चेंज आए यमन चीजन मज गो इजाफ कि ऑनलाइन क्लासेस गए ऑनलाइन वर्क तो गसान वर्क फ्रॉम होम गसान चीज बच्चन सन मामल रूद वन ऑनलाइन क्लासेस मैक्सिमम बच रटन तक पेवान तो यह कित पे गई एजुकेशनल इम्पैक्ट बैलेंस तिक बच्चस रटन वन क्लास अत मज कित पे पे उस्ताद सुंद अप्रोच क्यूत गई पेरेंट सुंद अप्रोच क्यूत गई तो बच्चन अप्रोच क्यूत गई इशफाक साहब बह वो इत पे कि अगर कह एजुकेशनल पॉलिसियन में चेंज कर सेट गाइडलाइंस थवनी अति पेरेंटन हुंद रोल तु फॉर एग्जांपल बच्चे गर अमिस फोन अथस कत अमिस वन या अमिस टैब अथस कत अमिस कंप्यूटर अथस अमिस क्लास अटेंड कर तथ शक मगर अमे जरिए बाकी क्लास मकलो क्लास लोग सोशल मीडिया पे इंटरेक्ट कर यूट्यूब वगैरह दुनिया बिल्कुल कर मतलब फॉर एग्जांपल अगर टीचर क्लास दिवान अत युस जन टैब या मोबाइल या अगर अमिस डेस्कटॉप हेको दित अमिस गि बाकी बिल्कुल अमिस गि रिस्ट्रिक्टेड तक गि पेरेंटल कंट्रोल पेरेंटल लॉक गि जरिए एप्स वगैरह पेरेंट अत मुतलिक पेरेंट गि अवेयर या अगर पेरेंट पाने गर तमिस पता अमिस 9 to 10 क्लास 10 बजे गि कमरस में यह बस क्लास तम मौजूद अब आप अपना काम करो अब उसमें नहीं करना है बट प्रॉब्लम सोन मोहब्बत सान बचन यह बन सह 2 एजेड ओल्ड बच्चस हेकान डांटित तह कहें बच्चस हेकान समझाइत तह कहें रुकावट तह कहें क्या कभी कभी आपको बच्चे को अच्छी तरह से नसीहत करना वो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर बच्चे को बुरा भी लगेगा क्योंकि उसको बच्चे को इतनी कैपेसिटी नहीं है, हद जरूरी है, उसको इतनी कैपेसिटी नहीं होती है। आपको मैं बताता हूं कि अगर आपने अभी ऑटिज्म एक डिसऑर्डर हम पढ़ते थे जब हम पीजी में आए 2007 में, हम एक ऑटिज्म पढ़ते थे, उसकी वेरिड इटियोलॉजी का मतलब काज क्या थी। आज नई टर्म आई है वर्चुअल ऑटिज्म। बच्चा नहीं करता, आपके साथ आंख नहीं मिलाता है बच्चा आप उसको बोलो वो काम कर नहीं मानता है, वो उसकी गलती नहीं है, वो उस पेरेंटिंग की गलती है। और वर्चुअल ऑटिज्म देखा गया है जब एक्सपोजर बहुत स्क्रीन एक्सपोजर बहुत ज्यादा हो, लेस देन 3 years, उसमें ऑल्दो वर्चुअल ऑटिज्म कैन ऑकर एट एनी एज, बट लेस देन 3 years आप एक्सपोजर दोगे तो बच्चे को वर्चुअल ऑटिज्म, एंड इट इज देयर इज मॉडलिंग ऑफ दीज न्यूरॉन्स। ये जो न्यूरॉन जो होते हैं ये डेवलप हो जाते हैं और उनको फीड मिलता है, ये क्या क्या देखते हैं, क्या क्या सुनते हैं। जब वो सिर्फ वही देखते हैं फिर इनको रिमॉडिफाई करना बिल्कुल मुश्किल हो जाता है, बिल्कुल मुश्किल वो बिल्कुल। और हमारे पास आखिरी 2 मिनट, ये बहुत अहम नुकते हैं, आपकी मौजूदगी का फायदा उठाते हुए स्कूलन मज बच्चे वारिया वक्त सर्व करा, स्कूल सो जाए ये जन इंसान कार आउट कर पर्सनैलिटी शेप अप कर, स्कूलन पे कत जिम्मेदारी आयद क्या तिम वाकिफ, बाज पेरेंट्स पाई तिमन पाई आसान कि सान बच्चन कम मसाइल तिम हेचनावन तिमन पेरेंटिंग क्या गई, तिम वुचान बच्चस मज कित करो यम चेंजेस, उन पे कितनी जिम्मेदारी है। 1 मिनट स्कूलन पे ज्यादा क्या पेरेंट कर सारे खुद प्योर दुनिया सारे खुद कीमती चीज हवाल कर स्कूलस गो यह ट्रस्ट सही कि पेरेंट्स दे विल शेप माय फ्यूचर एंड दे विल टेक केयर एंड नॉट ओनली फ्यूचर ऑफ वन पर्सन, ऑफ फ्यूचर ऑफ सोसाइटी, फ्यूचर ऑफ कंट्री, फ्यूचर ऑफ वर्ल्ड। बराबर हकीकत। तो उन पे बहुत ज्यादा, और वो उनका जो एजुकेशनल एस्पेक्ट होता है वो बहुत हायर होता है इन क्वालिटी एंड क्वांटिटी एज कम्पेयर टीचर्स, टीचर्स एज कम्पेयर टू पेरेंट्स। पेरेंट्स को कोई और जॉब भी हो सकता है, ये जरूरी नहीं कि हर किसी का ये पढ़ा लिखा हो, अगर पढ़ा लिखा भी हो ये जरूरी नहीं है कि उसको इतनी एजुकेशन की मालूमात हो कि बच्चे को कैसे एजुकेट करना है, बच्चे। हाँ बिल्कुल। तो ये 6 घंटे या 7 घंटे जो टीचर के साथ ये बच्चा रहता है वो ज्यादा उसको समझा सकता है, या अगर कहीं किसी पहलू में पेरेंट्स लैक कर सकते हैं। क्या बात है, नीड इज फॉर फ्रिक्वेंट पेरेंट टीचर इंटरेक्शन। सही बात है। और वो इंटरेक्शन सिर्फ रस्मन नहीं होनी चाहिए, वो फेथ एंड होनी चाहिए।
आपका बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, और वक्त इजाजत देता तो और बातें करते। ये बहुत तवील बहस है जिस पे और बात करने की गुंजाइश है, लेकिन जिन मौजूआत पे हमने आज बात की वो भी बहुत अहमियत के हामिल। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने जानकारी हमें दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू सो मच, थैंक यू फॉर बीइंग इन द शो। नाज़रीन मोहतरम, ये जो आज बातें हुई इनको सिर्फ सुनना ही नहीं है, इनको हमें अपने घरों में अमलाना है और इस तरह का माहौल बनाना है जहां एक बच्चे की शख्सियत साजी हो, किरदार साजी हो और वो इन तमाम बुरी आदत से दूर रहे। इसके लिए हमें थोड़ी सी ताकत और थोड़ी सी कोशिश करनी पड़ेगी। आज मुझे और अशफाक को इजाजत दीजिए प्रोग्राम कंक्लूड करने की, और हमारी नशरियात का लुत्फ लीजिए। बहुत सारे प्रोग्राम्स हमने आपकी तफरीह के लिए, आपकी एंजॉयमेंट के लिए रखे हैं और वो आप उनका आप लुत्फ ले सकते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और बिलखुसूस इस प्रोग्राम को प्यार और मोहब्बत से नवाजते रहें जिसका नाम है गुड मॉर्निंग जे एंड के।